एपिसोड 21। उस लड़की का नाम मालती था। वो एक हसीन और तरहदार लड़की थी। वो पूना ही की रहने वाली थी। इस शहर में उसकी पैदाइश हुई थी। इस शहर में उसकी परवरिश और तालीम और तरबियत हुई थी। और इसी शहर में उसने कैलाश से मोहब्बत की थी। उस वक्त मालती एक फर्म में काम करने लगी थी और वहीं उसकी मुलाकात कैलाश से हुई, जो खुद भी उसी दफ्तर में मुलाजिम था। उन दोनों की रोज़ मुलाकातें बढ़ने लगी। फिर उन दोनों ने एक दूसरे से शादी का वादा कर लिया। लेकिन कैलाश के साथ एक उलझन ये थी कि उसके ख्वाबों का दायरा बहुत वसी था। उस दायरे में एक बहुत बड़ा सा मकान था, गाड़ी थी, कीमती फर्नीचर था, बैंक बैलेंस था और दो जवान बहनों के जहेज थे। जब तक उन दोनों के जहेज मुकम्मल ना होते उस वक्त तक उनकी शादियां नहीं हो सकती थी। खुद कैलाश भी उस वक्त तक शादी नहीं कर सकता था, चाहे उसकी महबूबा मालती जैसी लड़की ही कोई क्यों ना हो। वो उन दिनों बहुत परेशान रहा करता था। उसने मालती से वादा तो कर लिया था, लेकिन उस वादे की तकमील का कोई रास्ता उसके पास नहीं था। उसकी मायूसी रोज बरोज बढ़ती जा रही थी। उसकी समझ में नहीं आता था कि वो इतनी दौलत कहाँ से हासिल करे कि उसके सारे ख्वाब पूरे हो जाएं। वो जानता था कि इस मुल्क में ढेर सारी दौलत हासिल करने का एक तरीका यह है कि इंसान नाजायज ज़राए आमदनी तलाश कर ले, लेकिन ऐसी किसी आमदनी की तलाश भी उसके बस से बाहर थी। उसके हल्का अहबाब में सब उस जैसे ही थे, सीधे साधे, दफ्तरों में काम करने वाले बाबू टाइप लोग, जो दफ्तर से निकलकर सीधे घर जाते और घर से उठकर दफ्तर आ जाया करते। कैलाश को यह मालूम था कि इस किस्म के लोग होटलों में बैठा करते हैं, इसीलिए उसने शाम के बाद होटलों में बैठना शुरू कर दिया। उसकी ख्वाहिश थी कि उसे कोई ऐसा आदमी मिल जाए जो नाजायज जराये का पता बता सके। दौलत पाने के लिए उसने सब कुछ करने का इरादा कर लिया था, चाहे वो चोरी डकैती हो, स्मगलिंग हो या मंशियात की सप्लाई। उसे हर काम गंवारा था। शर्त यह थी कि उसे किसी तरह दौलत मिल जाए। एक दिन वो ऐसे एक होटल में बैठा हुआ अपना वक्त गुजार रहा था कि एक आदमी उसकी मेज के पास आकर खड़ा हो गया। कैलाश ने देखा, वो बहुत महजिब आदमी लगता था। उसने बेहतरीन तराश का सूट पहन रखा था और होठों में एक सिगार दबा था। कैलाश उसे देखकर कुछ मायूस सा हो गया। यह आदमी उसके म्यार और मिजाज का मालूम नहीं होता था। क्या मैं तुम्हारे पास बैठ सकता हूँ? उस आदमी ने कहा और कैलाश के जवाब देने से पहले ही वो उसके सामने वाली कुर्सी खींचकर बैठ गया। इस दौरान वो सिगार के गहरे गहरे कश लेकर कैलाश की तरफ देखता रहा। कैलाश ने उसके अंदाज में बेचैनी सी महसूस की, लेकिन कहा कुछ नहीं। कुछ देर बाद उसी आदमी ने खुद कैलाश को मुखातिब किया। मिस्टर कैलाश, मेरा नाम प्रकाश खन्ना है। कैलाश अपना नाम सुनकर चौंका। वो आदमी उसके लिए अजनबी था, फिर वो उसका नाम कैसे जानता था? तुम हैरान हो रहे होगे, लेकिन मुझे तुम्हारे बारे में बहुत कुछ मालूम है। मैं ये भी जानता हूँ कि तुम कहाँ रहते हो, क्या करते हो, किस लड़की से तुम्हारी दोस्ती है और तुम्हारे क्या क्या मसाइल हैं, और तुम उन मसाइल से निपटने के लिए किस किस्म की जद्दोजहद कर रहे हो। मुझे ये सब कुछ मालूम है। तुम कौन हो? मैं तो तुम्हें नहीं जानता, पर तुम मेरे बारे में इतनी बातें कैसे जानते हो? ये बात छोड़ो, असल समस्या है आम खाना। पेड़ गिरने से तुम्हारा ताल्लुक नहीं होना चाहिए। मैं तुम्हें उलझनों से निकाल सकता हूँ। तुम तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो? बहुत कुछ। इस समय तुम एक दुकानदार हो और मैं खरीदार। मैं तुम्हें इतनी दौलत दे सकता हूँ जो तुम्हारे तमाम समस्याओं का हल साबित हो सकती है, पर यह दौलत मैं तुम्हें यूं ही नहीं दे दूंगा। इसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। अगर तुमने वो काम कर दिया तो फिर मुंह मांगी कीमत दी जाएगी, और मैं जानता हूँ कि आजकल तुम इसी किस्म के मौके की तलाश में हो। कैलाश की धड़कनें बेतरतीब होने लगी। ये उसकी खुशकिस्मती थी कि उसे ज्यादा परेशान नहीं होना पड़ा था। बताओ, क्या तुम एक मामूली से काम के एवज एक बड़ी रकम हासिल करना चाहते हो या नहीं? ठीक है, मैं तैयार हूँ, लेकिन मुझे करना क्या होगा? मैं इस होटल में तुम्हें नहीं बता सकता। तुम्हें मेरे साथ चलना होगा। खन्ना उसे होटल से बाहर ले आया, जहाँ उसकी शानदार गाड़ी देखकर कैलाश की आंखें पथरा गईं। उसके विचार में ऐसी गाड़ियां हिंदुस्तान में बहुत कम लोगों के पास होंगी। ड्राइवर की शख्सियत बारोब थी और वो कीमती लिबास में मलबूस था। खन्ना ने उसका हाथ पकड़कर उसे गाड़ी की पिछली सीट पर बिठाया और खुद भी उसके साथ बैठ गया। उनके बैठते ही गाड़ी चल पड़ी। उस ड्राइवर को शायद ये मालूम था कि उसे कहाँ जाना है, इसीलिए उसने कोई हिदायत भी न ली। रास्ते भर उन दोनों के दरमियान कोई बात नहीं हुई। कैलाश खन्ना के रख रखाव और उसकी कीमती गाड़ी से इतना मरूब हो चुका था कि उसके मुंह से अब आवाज तक नहीं निकल रही थी। बस उसकी सोचों का दायरा अब वसी हो गया था। वो समझ गया था कि अब उसकी जिंदगी का एक नया रुख उसके सामने आने वाला है। उसकी किस्मत बदलने वाली है। वो गाड़ी एक शानदार सी कोठी के अहाते में दाखिल हो गई। कैलाश ने इस किस्म की कोठियां सिर्फ बाहर से देखी थी, अंदर आने का इत्तेफाक नहीं हुआ था। कोठी का लॉन भी बहुत खूबसूरत था। उसकी बनावट आला तरीन थी। वो गाड़ी भी खूबसूरत थी जिसमें बैठकर वो यहाँ आया था, और उसकी किस्मत भी खूबसूरत थी जो उस पर मेहरबान होने वाली थी।
खन्ना उसे अपने साथ लिए कोठी के ड्राइंग रूम में आया तो कैलाश को ऐसा लगा जैसे वो किसी बहरी जहाज में चला आया हो। इतना लंबा चौड़ा ड्राइंग रूम उसने जीवन भर कभी नहीं देखा था। बैठ जाओ, घबराने की कोई बात नहीं। मैं तुमसे वो काम नहीं लूंगा जो तुम्हारे बस में ना हो। कैलाश उसको धन्यवाद कहकर उसके सामने सोफे पर बैठ गया। खन्ना उसकी तरफ बड़ी टटोलने वाली निगाहों से देखता रहा। कुछ देर बाद वो बोला, एक मर्तबा फिर सोच लो, हो सकता है कि वो काम तुम्हारे ज़मीर के खिलाफ हो। अगर तुम ज़मीर नामी किसी हिमाकत में मुब्तला हो तो। नहीं नहीं साहब, बिल्कुल नहीं। काहे का ज़मीर? कैसा ज़मीर? अब मैं सब कुछ करने को तैयार हूँ। मैं इस किस्म की अहमकाना बातों की तरफ तवज्जो नहीं देना चाहता। मैंने ये देख लिया है कि संसार में सिर्फ और सिर्फ पैसे की अहमियत है, इसके अलावा कुछ भी नहीं। आप बस अपना काम बताएं। ठीक है, काम बहुत मामूली है और वो काम ये है कि तुम्हें एक रात के लिए अपनी महबूबा मेरे हवाले करना होगी। क्या? कैलाश उछल के खड़ा हो गया। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उसने इस किस्म की कोई बात सुनी होगी। ये आप क्या कह रहे हैं? वो तलखी से बोला, मैं ठीक कह रहा हूँ। उसने सरगोशी की, मैं तुम्हें इसके लिए 50,000 रुपए नकद अदा करूंगा। कैलाश के जहन को झटका सा लगा। 50,000 रुपए? उसकी महबूबा के एवज? ये आदमी कितने इत्मीनान से सब कुछ कहे जा रहा था। आपका शायद दिमाग खराब हो गया है। क्या मेरी महबूबा को ऐसी चीज है जिसे खरीदा और बेचा जा सके? मुझे यहाँ से जाने दीजिए। मुझे नहीं मालूम था कि आप 1 लाख रुपए, सिर्फ एक रात के 1 लाख रुपए, इतनी बड़ी रकम तुम एक साल में भी नहीं कमा सकते। बोलो, क्या कहते हो? हरगिज नहीं, मैं जा रहा हूँ यहाँ से। तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हुई कि तुम खुद मुझसे मेरी महबूबा का सौदा कर सको? 2 लाख, सोच लो ये रकम तुम्हारे कितने काम आ सकती है। कैलाश के जहन में हलचल सी मचने लगी। 2 लाख रुपए बहुत ज्यादा थे। उनके जरिए बहुत कुछ किया जा सकता था, लेकिन यहाँ सवाल उसका अपना नहीं, मालती का था। वो अपनी मोहब्बत का सौदा नहीं कर सकता था। मैंने कहा ना, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। मैं लानत भेजता हूँ तुम पर और तुम्हारी दौलत पर। 5 लाख रुपए, खन्ना नीलामी लगाने वाले अंदाज में चिल्लाया। याद रखो, एक साथ इतनी रकम तुम जीवन भर नहीं कमा सकते। ये तुम्हारा मुकद्दर बदल देगी। तुम्हारा घर बन जाएगा, तुम्हारे पास एक गाड़ी भी आ जाएगी और तुम्हारी दोनों बहनों की शादियां भी हो जाएंगी। अब कैलाश के जहन पर हथौड़े बरसने लगे। 5 लाख बहुत होते थे। उनसे शानदार मुस्तकबिल की उम्मीद की जा सकती थी। ये दौलत तो उसके पाँव की जंजीर बनती जा रही थी। जाते हुए उसके कदम इस तरह रुक गए जैसे जमीन ने पकड़ लिया हो। उसका पूरा बदन पसीने से भीग गया। इधर आओ कैलाश। खन्ना की मसूर कर देने वाली आवाज उभरी। बेवकूफ मत बनो। 5 लाख कम नहीं होते। तुम अपने आप को एक नया इंसान बना सकते हो, एक नया जीवन शुरू कर सकते हो। याद रखो, खुशकिस्मती बार बार दस्तक नहीं देती। उसकी दस्तक सिर्फ एक बार हुआ करती है। अगर दरवाजा खुल गया तो ठीक है, वरना कभी लौट कर नहीं आती। कैलाश ने गर्दन झुका ली। उसके आसाब कशीदा हुए जा रहे थे। खन्ना एक फातेहाना चाल चलता उसके पास आया। उसने कैलाश को खरीदने में आधी कामयाबी हासिल कर ली थी। कैलाश के करीब जाकर उसने अपना हाथ उसके शाने पर रखा। तुम बहुत सीधे साधे नौजवान हो। तुम खुद ही सोचो कि ये मोहब्बत तुम्हें क्या दे सकती है। तुम कभी दौलत के बिना उस लड़की को हासिल नहीं कर सकोगे और वो तुम्हारे हाथों से इस तरह निकल जाएगी जिस तरह वक्त निकल जाता है। फिर इस खेल में तुम्हारा कोई नुकसान भी तो नहीं होगा। बताओ, तुम्हारे पास इस बात की क्या जमानत है कि अगर ये 5 लाख रुपए उस लड़की के सामने रख दिए जाएं तो वो उस समय भी तुम्हारी मोहब्बत का दम भरती रहेगी? नहीं कैलाश, ऐसा नामुमकिन है। इस दुनिया में पैसा बहुत बड़ी शक्ति है और तुम इस शक्ति को जितनी जल्द हासिल कर लो उतना बेहतर है। मैं क्या करूं? वो तुम्हें कुछ नहीं कहेगी, क्योंकि उसे ये मालूम ही नहीं होगा कि उसके साथ ये हरकत तुमने की है। नहीं, मैं 5 लाख रुपए देने के साथ साथ तुम्हारी इज्जत नफ्स भी बरकरार रखना चाहता हूँ। इसलिए एक ऐसा नाटक रचाया जाएगा जिससे ये जाहिर होगा कि तुम खुद ही बेबस हो गए थे। इस किस्म के नाटक तुमने बहुत सी फिल्मों में देखे होंगे। तुम्हारा काम सिर्फ ये होगा कि तुम उस लड़की को अपने साथ एक खास मकाम पर ले आओगे। वहाँ मेरे आदमी पहुँच जाएंगे और रिवॉल्वर दिखाकर उसे अगवा कर लेंगे और तुम्हें एक तरफ धक्का दे दिया जाएगा। बस उसे पता ही नहीं चलेगा कि साजिश में तुम भी शरीक थे। वो तुम पर शक कर ही नहीं सकती। फिर सुबह होते वो लड़की अपने घर पहुंचा दी जाएगी और तुम्हें 5 लाख रुपए मिल जाएंगे। कैलाश ने उस वक्त अपनी महबूबा के बारे में सोचना तर्क कर दिया। वो 5 लाख रुपए का हिसाब लगाता रहा और उन्हें खर्च करने के तरीके सोचता रहा। अगर तुम ये सोच रहे हो कि मैं तुम्हें धोखा दूंगा तो ये तुम्हारी भूल होगी। इसकी 2 वजूहत हैं। पहली ये कि मेरे वसाइल बेपनाह हैं।
میں تمہاری شمولیت کے بغیر بھی اس لڑکی کو اغوا کر سکتا تھا۔ دوسرا کارن یہ ہے کہ میں کاروباری آدمی ہوں اور یہ میرا کاروبار ہے، اور اپنے دھندے میں جھوٹ نہیں بولتا یا دھوکہ نہیں کرتا۔ جب میں نے یہ کہہ دیا کہ وہ لڑکی صبح ہوتے ہی واپس کر دی جائے گی تو وہ ہر حال میں واپس ہو جائے گی۔ جب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ تمہیں 5 لاکھ روپے دوں گا تو یہ رقم تمہیں مل جائے گی، بس۔ اس کے علاوہ میں اور کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ میں نے ساری باتیں تمہیں سمجھا دی ہیں، اب تمہاری مرضی ہے، تم جانا چاہتے ہو تو جا سکتے ہو۔ کیلاش کے پیروں میں اب زنجیریں پڑ گئی تھیں، اب وہ کہیں بھی نہیں جا سکتا تھا۔ اس نے کھنہ کی خواہش کے آگے اپنی گردن جھکا دی۔ کھنہ نے ایڈوانس کے طور پر 50,000 روپے ادا کر دیے اور ساتھ ہی یہ بھی بتا دیا تھا کہ وہ اس رقم کو لے کر فرار نہیں ہو سکتا۔ اگر اس نے ایسا کیا تو وہ خود ہی اپنی قسمت تنگ کر لے گا۔ لیکن کیلاش کا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ 50,000 روپے اس کے پاس آ کر اس کے جسم کا حصہ بن گئے تھے، وہ انہیں خود سے الگ نہیں کر سکتا تھا۔ اس دولت نے اس کا مزاج ہی بدل دیا تھا، اب وہ وہی کرنے والا تھا جس کی کھنہ نے ہدایت کی تھی۔ دوسرے دن اس نے مالتی سے بات کر لی۔ اس نے مالتی کو تفریح کی دعوت دی۔ اس نے کہا کہ وہ اس کے ساتھ دن بھر کے لیے پکنک منانا چاہتا ہے۔ مالتی فوراً تیار ہو گئی۔ اس کے لیے زندگی میں اس قسم کی خوشیاں بہت کم آئی تھیں۔ ایسا موقع کبھی نہیں ملا تھا جب وہ اپنا وقت مرضی کے مطابق گزار سکتی۔ اس کا تعلق بھی جس طبقے سے تھا اس طبقے میں ایسی عیاشیاں بہت کم ہوا کرتی تھیں۔ اس نے کیلاش کے ساتھ چلنے کی حامی بھر لی۔ پکنک کے مقام کا تعین خود کھنہ نے کیا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ وہ بس مالتی کو کسی طرح وہاں پہنچا دے، باقی کام وہ خود کر لے گا۔ پروگرام کے مطابق کیلاش نے شہر سے کرائے کی ایک ٹیکسی لی اور مالتی کو اپنے ساتھ لے کر اس ویران مقام پر پہنچ گیا۔ کھنہ کی ہدایت کے مطابق اس نے ٹیکسی واپس بھیج دی۔ پھر وہ لوگ اپنے ساتھ لائی ہوئی چادریں بچھا کر بیٹھ گئے۔ مالتی اپنے ساتھ کھانے پینے کا بہت سا سامان بھی لیتی آئی تھی۔ ابھی ان لوگوں نے اطمینان کی سانس لی ہی تھی کہ وہ لوگ آن دھمکے۔ وہ بہت ہی تربیت یافتہ لوگ معلوم ہو رہے تھے۔ انہوں نے ذرا سی دیر میں مالتی پر قابو پا لیا اور کیلاش کی ٹھکائی کر دی، لیکن اس مار پیٹ میں اسے کوئی چوٹ نہیں پہنچی تھی۔ البتہ اسے ریوالور کے بل پر مالتی کے قریب بٹھا دیا گیا تھا اور وہ لوگ چیختی تڑپتی مالتی کو اٹھا کر اپنی گاڑی میں لے گئے۔ اس وقت ایک لمحے کے لیے کیلاش کو ایسا محسوس ہوا جیسے اس نے خود اپنے ہاتھوں سے اپنی قبر کھود لی ہو۔ اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ صرف دولت کی خاطر اس نے اس لڑکی کو بیچ دیا تھا جو اس کی محبت تھی، جس سے وہ شادی کرنے والا تھا۔ اس نے یہ بہت بڑا جرم کیا تھا، اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لیکن پھر 5 لاکھ روپوں کو تصور نے اس کے ذہن کو دھندلا دیا۔ اس کی سوچیں کسی اور سمت میں مڑ گئیں۔ وہ نہ صرف ان روپوں سے اپنا مستقبل تعمیر کر سکتا تھا بلکہ کفارے کے طور پر مالتی سے شادی بھی کر لیتا۔ اس خیال نے اسے بڑی تقویت پہنچائی۔ ٹھیک ہے، وہ مالتی سے شادی کر لے گا اور وہ لوگ اس شہر کو چھوڑ کر بمبئی چلے جائیں گے جہاں ایک نئے جیون کا آغاز کر سکیں گے۔ ایک گاڑی مالتی کو لے کر چلی گئی تھی جبکہ دوسری گاڑی ابھی تک وہیں موجود تھی۔ ان دونوں نے پہلی گاڑی کے چلے جانے کے بعد کیلاش کو دوسری گاڑی میں بٹھا لیا۔ اس کے اور کھنہ کے درمیان یہی طے ہوا تھا کہ مالتی کے اغوا ہوتے اسے کھنہ کے پاس پہنچا دیا جائے گا اور کھنہ اسی سمے بقایا 4.5 لاکھ روپے اس کے حوالے کر دے گا۔ مالتی کو ایک بہت ہی خوبصورت سے ڈرائنگ روم میں پہنچا دیا گیا۔ وہ تقریباً سکتے کے عالم میں تھی۔ اس کے ساتھ ایسی افتاد کبھی نہیں آئی تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اسے اس طرح اغوا کر لیا جائے گا۔ نہ جانے یہ کون لوگ تھے جنہوں نے اسے اغوا کیا تھا۔ پھر اسے کیلاش کا بھی خیال آ رہا تھا۔ اس نے خود دیکھا تھا کہ اس کے اغوا کرنے والوں نے کیلاش کو بھی مارا تھا۔ اسے اٹھا کر لانے والے ڈرائنگ روم میں پہنچا کر باہر چلے گئے اور وہ کسی سہمی ہوئی چڑیا کی طرح ادھر کھڑی رہ گئی۔ کچھ دیر بعد سامنے والے دروازے سے ایک آدمی اندر آیا۔ وہ کوئی مہذب آدمی معلوم ہوتا تھا۔ اس کے جسم پر قیمتی سوٹ تھا اور وہ سگار پی رہا تھا۔ مالتی اسے دیکھ کر 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ گھبراؤ مت، پریشان ہونے سے کچھ نہیں ہوگا، بیٹھ جاؤ، اطمینان سے باتیں کرتے ہیں۔ نہیں، مجھے یہاں کیوں لایا گیا ہے؟ کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ میں نے کہا نا، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ میں تمہیں وچن دیتا ہوں کہ تم جس طرح یہاں لائی گئی ہو اسی طرح تمہیں واپس بھیج دیا جائے گا۔ آخر کیوں؟ مجھے یہاں کیوں لایا گیا ہے؟ صرف یہ دکھانے کے لیے کہ اس دنیا میں محبت اور ضمیر نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ اصل محبت اور اصل ضمیر دولت ہے، بس یہی قدر زندہ ہے، یہی سچ ہے، باقی سب جھوٹ ہے۔ میں نہیں جانتی کہ تم کیا کہہ رہے ہو، مجھے بس یہاں سے جانے دو، میرے پریوار والے پریشان ہو رہے ہوں گے، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ اس کی ضرورت نہیں، میں نے کہا نا کہ تم کو بحفاظت بھیج دیا جائے گا، تم پر کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ میں تمہیں صرف یہ بتانے کے لیے لایا ہوں کہ میں نے تمہاری 1 رات کے عوض 5 لاکھ روپے ادا کیے ہیں، تمہیں 1 رات کے لیے میرے پاس بیچ دیا گیا ہے۔ کیا بکواس ہے یہ؟
ایک مجبور ناری پر ایسا انیائے کرتے ہوئے تمہیں ذرا بھی احساس نہیں ہوا؟ میں تمہیں اپنے قریب بھی آنے نہیں دوں گی۔ میں تم سے سچ کہہ رہا ہوں بیبی، تمہارے پریمی کیلاش نے میرے ہاتھوں تمہارا سودا کر دیا ہے۔ نہیں نہیں نہیں، میں یہ نہیں مان سکتی، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، تم جھوٹ کہہ رہے ہو۔ فرض کرو اگر یہ بات ثابت ہو گئی تو؟ میں نے کہا نا، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، تم مجھے نہیں بہکا سکتے، میں نہیں جانتی کہ تم کون ہو اور مجھے کیوں اس کے خلاف کرنا چاہتے ہو۔ میں نے کہا نا کہ اگر میں ثابت کر دوں تو پھر تم کیا کرو گی؟ اگر اگر ایسا ہوا تو میں اسے جان سے مار دوں گی۔ اتنی ہمت ہے تم میں؟ ہاں، میں اپنے سامان سے زیادہ کسی چیز کو عزیز نہیں سمجھتی، لیکن ایسا ہو ہی نہیں سکتا، یہ سب جھوٹ ہے، غلط ہے، میں نہیں مان سکتی۔ تو پھر آؤ، آؤ میرے ساتھ، میں تمہیں ایک چیز دکھاتا ہوں، پر شرط یہ ہے کہ تم بالکل خاموش رہو گی، کم از کم اس سمے تک خاموش رہو گی جب تک میں نہ کہوں۔ ہنا کی باتوں نے مالتی کو تذبذب میں مبتلا کر دیا۔ اس کی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ شخص کون ہے اور کیا چاہتا ہے، وہ اسے کیا دکھانا چاہتا ہے۔ اسے جس وقت اغوا کیا گیا تھا وہ اس وقت بہت خوفزدہ تھی، لیکن اب آہستہ آہستہ اس کا خوف دور ہوتا جا رہا تھا۔ یہ شخص چاہے جو کوئی بھی ہو لیکن مہذب معلوم ہوتا تھا۔ اس نے ابھی تک کوئی ایسی حرکت نہیں کی تھی جو مالتی کے لیے ناگوار ہوتی۔ وہ ابھی تک اس سے صرف باتیں ہی کرتا رہا تھا، اسی لیے اس نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ اس کے کہنے کے مطابق اس کے ساتھ ضرور جائے گی تاکہ وہ چیز دیکھ سکے جو اسے دکھائی جانے والی تھی۔ کھنہ اسے اپنے ساتھ ڈرائنگ روم سے ملک ایک چھوٹے سے کمرے میں لے آیا۔ اس کمرے میں ایک ایسی درس تھی جس کے ذریعے ڈرائنگ روم میں دیکھا جا سکتا تھا۔ کھنہ نے مالتی کو اسی درس سے دیکھتے رہنے کی ہدایت کی اور خود واپس ڈرائنگ روم میں چلا گیا۔ مالتی نے یقین نہ کرنے کے باوجود اپنی آنکھیں اس درس سے لگا دی۔ اس کو سب سے پہلا جھٹکا کیلاش کو دیکھ کر لگا۔ وہ اس طرح اس ڈرائنگ روم میں داخل ہوا تھا جیسے کھنہ کا مہمان ہو۔ مالتی نے دیکھا کہ کھنہ نے بڑی گرمجوشی کے ساتھ اس سے ہاتھ بھی ملایا تھا۔ مالتی کو اپنی آنکھوں پر وشواس نہیں ہو رہا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ انسان اس حد تک بھی گر سکتا ہے۔ اس کے پورے بدن میں جیسے بجلی کے جھٹکے لگنے لگے۔ پھر اس نے کیلاش کی آواز بھی سن لی۔ وہ کھنہ سے کہہ رہا تھا، جناب، لڑکی آپ کے پاس پہنچ گئی ہے، اب آپ باقی رقم بھی عنایت کر دیں۔ کیوں نہیں، کیوں نہیں، وہ رقم اب تمہاری ہو گئی، تم یہی انتظار کرو، میں ابھی رقم لے کر آتا ہوں۔ کھنہ ڈرائنگ روم سے نکل کر مالتی کے پاس آ گیا جس کی آنکھیں پتھرائی ہوئی تھی۔ غصے اور نفرت نے اس کے پورے بدن میں آگ لگا دی تھی۔ کیا تم نے؟ اب تو تمہیں یقین آ گیا نا کہ تمہارا محبوب کس قسم کا آدمی ہے؟ ہاں، دیکھ لیا میں نے اس شخص کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ صرف کہنے سے کچھ نہیں ہوگا، تم یہ پستول لے کر جاؤ۔ کھنہ نے اپنی جیب سے ایک پستول نکال کر مالتی کی طرف بڑھایا۔ جاؤ، اس پستول کی ساری گولیاں اس بے وفا کے سینے میں اتار دو۔ ہاں، میں ایسا ہی کروں گی۔ مالتی نے پستول لے لیا۔ کھنہ نے آگے بڑھ کر کمرے کا دروازہ کھول دیا۔ مالتی پستول ہاتھ میں لیے ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی۔ پھر جب کیلاش کی نگاہ اس پر گئی تو وہ سٹپٹا کے رہ گیا۔ حیرت اور خوف نے اسے سکتے میں مبتلا کر دیا۔ وہ بوکھلا کر 2 قدم پیچھے ہوا اور اپنے ہونٹوں پر زبان پھیرنے لگا۔ مالتی، تم بے حیا، ذلیل، کمینے! مالتی نے کسی ناگن کی طرح پھنکارتے ہوئے پستول والا ہاتھ اوپر اٹھایا اور ٹریگر دباتی چلی گئی۔ پہلی گولی تو اس نے کیلاش کے سر میں ماری، دوسری اس کے پیٹ میں اتر گئی۔ وہ تڑپ کر فرش پہ گرا۔ مالتی نے تیسری گولی بھی چلا دی، وہ اس کے سینے میں اتر گئی۔ پھر مالتی نے پورا پستول اس پر خالی کر دیا۔ کیلاش کی موت کے بعد کھنہ نے اس کی لاش ٹھکانے نہیں لگانے دی، بلکہ اس نے مالتی کو اکسایا تھا کہ وہ اس کی لاش پر بھی خنجر سے وار کرتی رہے۔ اس دن کے بعد سے یہ معمول بن گیا۔ سب سے عجیب بات یہ ہوئی تھی کہ کھنہ نے مالتی کو واپس بھی نہیں جانے دیا۔ مالتی اس کے لیے تجربے کی حیثیت رکھتی تھی۔ وہ جب کیلاش کے مردہ اور سلگتے ہوئے جسم پر خنجر گھونپا کرتی تو اس کے چہرے کے تاثرات کھنہ کے لیے اطمینان کا باعث بن جاتے۔ وہ مالتی کو یہ حرکت کرتے دیکھ کر اتنا سکون محسوس کیا کرتا جیسے دنیا بھر کا خزانہ اس کے ہاتھ لگ گیا ہو۔ مالتی اس کے آدمیوں کے ذخیرے میں ایک اضافے کی حیثیت رکھتی تھی، لیکن ادھر 2-4 دنوں سے مالتی کے لیے یہ عمل بہت تکلیف دہ ہوتا جا رہا تھا۔ اس نے کیلاش کو بہت سزا دے لی تھی، اور اب وہ جب بھی اس کے جسم پر وار کرتی تو اسے ایسا لگتا جیسے خود اس کی روح کو کچوکے لگ رہے ہوں۔ لیکن کیلاش کے لیے اتنی سزا بہت تھی، وہ مر چکا تھا۔ اس کا جسم بھی اب بدبودار ہو گیا تھا، چہرہ مسخ ہو چکا تھا، اور اب مالتی یہاں سے جانا چاہتی تھی۔ یہ کھیل اس کے لیے ناقابل برداشت ہو گیا تھا۔ اس کے اعصاب منتشر ہوتے جا رہے تھے۔ اس کا ذہن اب سکتے کسی کیفیت میں رہنے لگا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ اگر اس نے کچھ اور دن اسی طرح گزار لیے تو وہ شاید پاگل ہو جائے گی۔
اس نے یہاں سے جانے کے لیے کھنہ کی خوشامدیں کی، اس کے آگے ہاتھ جوڑے، لیکن اس نے مالتی کو جانے کی اجازت نہیں دی۔ مالتی اس عظیم و شان مکان میں ایک ایسی قیدی کی طرح تھی جسے روزانہ ایک ہی قسم کا تماشا دکھانے کے لیے مجبور کر دیا جاتا تھا۔ عبدل کی صورتحال داور سے مختلف تھی۔ اسے داور کی طرح باندھ کر تو نہیں رکھا گیا تھا، لیکن وہ بھی سلاخوں والے ایک کمرے میں قید تھا۔ اس پابندی کے علاوہ اسے اور کوئی تکلیف نہیں تھی۔ اس کی پریشانی صرف اتنی تھی کہ اسے داور کے بارے میں کچھ معلوم نہیں تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ داور کس حال میں ہے، اسے کہاں رکھا گیا ہے، اور ان لوگوں نے اسے کیوں قید کر رکھا ہے۔ ورنہ اسے کوئی خطرناک پاگل معلوم ہوتا تھا جو روزانہ سلاخوں والے دروازے کے پاس آیا کرتا، اسے دیکھتا، پھر کچھ کہے بغیر واپس چلا جاتا۔ عبدل نے اس سے کچھ معلوم کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن اس نے ابھی تک کچھ نہیں بتایا تھا۔ وہ عبدل کی باتیں سن کر اس طرح مسکراتا جیسے کوئی بزرگ کسی بچے کی باتیں سن کر خوش ہوتا ہو۔ اس موقع پر عبدل جھلاہٹ سے اپنا سر پیٹتا ہوا ایک طرف جا کر بیٹھ جاتا۔ اسے یہاں کھانے پینے کی بھی کوئی تکلیف نہیں تھی۔ اسے قید کرنے والے اس معاملے میں بہت باوصول معلوم ہوتے تھے۔ اسے وقت پر کھانا ناشتہ وغیرہ پہنچا دیا جاتا، لیکن مصیبت یہ تھی کہ اسے قید رکھا گیا تھا، اور یہ قید اس کی برداشت سے باہر تھی۔ اسے اس پراسرار قید میں آئے 4 دن گزر گئے تھے، اور ابھی تک اسے یہ معلوم نہیں ہو سکا تھا کہ کھنہ آخر چاہتا کیا ہے۔ اس نے کھانا لانے والوں کو بھی کریدنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ لوگ بھی پتھر کے بنے معلوم ہوتے تھے۔ عبدل کی باتوں کے جواب میں صرف مسکراتے، اور عبدل جھلا کر انہیں برا بھلا کہنے لگتا۔ پھر ایک شام عبدل کے پاس کھانا لے کر ایک ایسا آدمی آیا جسے دیکھ کر عبدل چونک پڑا۔ یہ صورت اس کے لیے جانی پہچانی تھی۔ اس کے ذہن میں ہلچل سی مچنے لگی۔ اس نے اس آدمی کو پہلے بھی کہیں دیکھ رکھا تھا، پر کہاں، اور اس کا نام کیا تھا، یہ اسے یاد نہیں آ رہا تھا۔ آدمی نے کھانے کی ٹرے عبدل کی طرف بڑھا دی۔ کھانا پہنچانے کے وقت سلاخوں والا دروازہ ایک طرف ہٹ جاتا تھا، لیکن اس کے باوجود فرار کا موقع اس لیے نہیں ملتا تھا کہ کھانا لانے والا تنہا نہیں ہوتا تھا۔ اس کے ساتھ 2 عدد مسلح محافظ بھی ہوا کرتے جو 1-2 قدم کے فاصلے پر کھڑے رہتے۔ وہ لوگ بہت چوکنے ہوتے تھے۔ وہ عبدل پر گہری نگاہ رکھتے۔ جب عبدل ٹرے اپنے ہاتھ میں لے لیتا تو سلاخوں والا دروازہ دوبارہ بند ہو جاتا۔ اس کے بعد ٹرے لینے کے لیے صرف ایک ہی آدمی آتا۔ اس وقت دروازے کو کھولا نہیں جاتا تھا، بلکہ ٹرے ٹیڑھی کر کے 2 سلاخوں کے درمیان سے باہر پہنچا دی جاتی۔ اس وقت مسلح محافظ بھی نہیں ہوتے تھے۔ ٹرے لینے کے دوران عبدل گہری نگاہوں سے اس شخص کی طرف دیکھتا رہا۔ وہ اس کا نام یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ اس آدمی نے بھی اسے پہچان لیا ہے، کیونکہ اس کی آنکھوں میں بھی شناسائی کا عکس ابھر آیا تھا، لیکن اس نے اپنے ہونٹ بھینچ لیے تھے۔ وہ ان محافظوں کی موجودگی میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا تھا۔ عبدل کو ٹرے دینے کے بعد وہ لوگ واپس چلے گئے۔ دروازہ پھر بند ہو گیا، اور دروازہ بند ہوتے ہی عبدل کو اس شخص کا نام یاد آ گیا۔ وہ بھوپت تھا۔ عبدل کو نام یاد آتے ہی بہت کچھ یاد آ گیا۔ یہ آدمی اس کے ساتھ بمبئی سینٹرل جیل میں تھا۔ یہ خطرناک آدمی تھا۔ کئی قتل اس کے حساب میں لکھے تھے۔ پہلے عبدل کا بھی اس سے جھگڑا ہو گیا تھا، پھر بعد میں ان دونوں کی دوستی ہو گئی۔ ان دونوں کے بیرک الگ الگ تھے، اس کے باوجود دونوں روزانہ ایک دوسرے سے ملا کرتے۔ پھر ایک دن عبدل کو پتہ چلا کہ بھوپت جیل سے فرار ہو گیا ہے۔ اس کے فرار ہونے کے بعد پہلی بار عبدل اسے اس آدمی کے ساتھ دیکھ رہا تھا۔ اسے بھوپت کے حال پر حیرانی بھی ہوئی تھی۔ اتنا خطرناک آدمی اس کھنہ کے جنگل میں کہاں سے پھنس گیا، اور وہ بھی اس طرح کہ نوکروں کی طرح کام کر رہا تھا۔ عبدل سے اس وقت کچھ کھایا بھی نہیں گیا۔ اسے بھوپت کی واپسی کا انتظار تھا۔ بھوپت نے بھی اسے پہچان لیا تھا۔ اس کا اظہار اس کی آنکھوں سے ہوا تھا۔ عبدل نے سوچ لیا تھا کہ اگر بھوپت ہی ٹرے لینے کے لیے واپس آئے تو وہ اس سے بات کرنے کی کوشش کرے گا۔ ہو سکتا ہے وہ اسے یہاں سے نجات حاصل کرنے کا کوئی راستہ ہی بتا دے۔ اس کی توقع کے عین مطابق بھوپت ہی ٹرے لینے کے لیے آیا، اور معمول کے مطابق اس کے ساتھ کوئی محافظ بھی نہیں تھا۔ عبدل اسے دیکھتے ہی جلدی سے سلاخوں کے پاس آ گیا۔ سالا تم بھوپت ہو نا؟ سالا تو تم کو اسی ٹائم پہچان گیا تھا۔ سالا تم ادھر کیسے آ کر پھنس گیا ہے؟ ہاں، میں بھوپت ہی ہوں، تم کو پہچان لیا تھا۔ اے بھائی، ادھر کا لفڑا کا ہے، اپن کا تو مستک گیلا ہو گیا۔ اپن تو سالا سرکاری جیل میں اس پابندی کے موافق کبھی نہیں رہا۔ یہاں کا سمسیا ابھی تک اپنی سمجھ میں بھی نہیں آیا۔ بھوپت نے جواب دیا، ویسے وہ آدمی بہت خطرناک ہے۔ سالے نے بھات بھات کے بندوں کو جمع کر رکھا ہے۔ مجھے بھی پکڑ لیا تھا۔ تجھے تو یاد ہی ہوگا کہ میں جیل سے بھاگ لیا تھا، پر سالہ آزادی اپنے مقدر میں ہے ہی نہیں۔ اس جیل سے بھاگا تو ادھر آ کر پھنس گیا، اور یہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ بھی نہیں ہے۔ سالہ اگر اپن کے پاس ایک ٹھائے ٹھائے کرنے والا پستول آ جائے نا تو اپن ادھر سے راکٹ کا مافک بھاگ نکلے، لیکن ادھر تو سالہ ہمارا ہاتھ ہی کٹیلا ہے۔ اب سالہ خالی ٹرے سے بھی تو لڑائی نہیں کر سکتا نا۔ کیا سالہ اپن کا لک بھی ایسا ہی جا رہا ہے۔
सोचता कुछ है, होता कुछ है। बहुत मुश्किल है अब्दुल। भूपत ने मायूसी से कहा, पिस्तौल तो मैं तुम्हारे लिए कहीं से ला सकता हूँ, पर इसके बावजूद तुम यहाँ से भाग नहीं सकोगे। इन लोगों का इंतजाम बहुत जबरदस्त है, चारों तरफ अपने आदमी फैला रखे हैं, एक से एक खतरनाक। लगता है हिंदुस्तान भर के गुंडे बदमाशों को यहीं लाकर जमा कर दिया है। बस उस्ताद, तू कहीं से अपन को एक पिस्तौल ला दे, उसके बाद सारा तुम तमाशा देखना। अपन का उस्ताद भी दरी फंसेला है, वो साला अगर अपन को मिल जाए ना, तो फिर अपन दोनों मिलकर इस खन्ना की तो बैंड बजा दें। पर तो मुसीबत ये कि वो साला उस्ताद है किधर, ये अपन को नहीं मालूम। कौन उस्ताद? भूपत ने हैरत से पूछा। दावर, वही जो अक्खा साले पूरे शहर पर भारी है, वो भी धोखे से दर फंसेला है। ओ, तो दावर भी यहाँ पर है? मैंने उसका बहुत नाम सुन रखा है। नाम ही नहीं, अगर उसके पास एक पिस्तौल हो ना, तो उसका तुम काम भी देख लेना। साला इधर सबको टाई टाई फटाक करके 12 बजा देगा। ठीक है, तुम लोग इसी कोशिश करके देख लो, मैं रात को किसी समय पिस्तौल पहुंचा दूंगा। अच्छा, अब मैं चलता हूँ, देरी हो गई ना तो इन लोगों को शक पड़ जाएगा। भूपत ने अब्दुल की मुश्किल आसान कर दी थी। पिस्तौल उसके हाथ में आ जाए तो फिर उसके लिए कोई दुश्वारी ना थी। वो पिस्तौल से काम लेने का हुनर जानता था। उसे मालूम था कि सिर्फ एक पिस्तौल से पूरे मजमे को किस तरह काबू में किया जा सकता है। उसका इरादा खन्ना पर ही हाथ डालने का था। उसने सोच लिया था कि वो खन्ना को काबू में करके सबसे पहले दावर को आज़ाद करवाएगा। उसके बाद फिर उन दोनों को रोकने वाला कोई नहीं होगा। रात के वक्त भूपत अपने वादे के मुताबिक पिस्तौल ले आया। वो उस वक्त बहुत घबराया हुआ मालूम होता था। उसने पिस्तौल को सलाखों के दरमियान से कमरे में फेंक दिया। अब जल्दी से छुपा लो उसे, मैं चुरा कर लाया हूँ, अगर किसी को पता चल गया ना तो मेरी खैर नहीं। अब्दुल ने जल्दी से पिस्तौल उठाकर अपने नेफे में अड़स लिया। भूपत वहां से फौरन चला गया। पिस्तौल मिलने के बाद जैसे अब्दुल को नई जिंदगी मिल गई थी। वो अपने आप में बेपनाह हौसला महसूस कर रहा था। रात के वक्त उसने पिस्तौल को चेक किया, उसमें गोलियां भरी हुई थी। भूपत ने बहुत जबरदस्त काम किया था और जेल की यारी इस वक्त अब्दुल के काम आ गई थी। उसने मुतमईन होकर दोबारा पिस्तौल को नेफे में अड़स लिया और दीवार के पास रखे हुए बिस्तर पर ढेर हो गया। ये बिस्तर पहले से यहाँ मौजूद था। दूसरी सुबह नाश्ता लाने वाला कोई और आदमी था। अब्दुल को मालूम था कि जैसे ही वो नाश्ते से फारिग होगा, उसी वक्त खन्ना उसकी कोठरी के पास आकर खड़ा हो जाएगा और वही वो मौका होगा जब वो खन्ना को दहशतज़दा करके उसे हिदायत देगा कि वो सलाखों वाले दरवाजे को खोलने का हुक्म दे। दरवाज़ा खुल जाने के बाद फिर अब्दुल के लिए कोई दुश्वारी नहीं होगी। वो खन्ना को यरगमाल बनाकर सबसे पहले दावर को रिहा कराएगा। उसके बाद वो दोनों मार धाड़ करते हुए यहाँ से निकल जाएंगे। नाश्ते के बाद उसने ट्रे वापस कर दी और ट्रे लेकर जाने वाला अभी उसकी निगाहों से ओझल हुआ ही था कि खन्ना दरवाजे के पास आकर खड़ा हो गया। उसने हस्बे मामूल सूट पहन रखा था और एक सिगार उसके होठों में दबा हुआ था। उसकी आंखों में ऐसी चमक थी जैसे वो अपनी पसंद का कोई मंजर देख रहा हो। क्या हाल है तुम्हारे? खन्ना ने पूछा। अपन सारा बिल्कुल ठीक है। अब्दुल धीरे धीरे दरवाजे के पास आने लगा। यहाँ मन तो नहीं घबराता? अगर घबराए भी तो साला तुम अपन को यहाँ से जाने देंगे क्या? तुम तो साला अपन को घरदामाद बना के रख लिया है। अब वो सलाखों के बिल्कुल पास पहुंच गया था। बहुत खूब, मन खुश कर दिया तुमने। तुम वाकई एक बहादुर इंसान हो और मैं इंसानों में यही खूबी देखना चाहता हूँ। जरा ये तो देख लो। अब्दुल ने अचानक पिस्तौल निकालकर उसका रुख खन्ना की तरफ कर दिया। ये क्या? खन्ना ने बौखलाकर पीछे हटना चाहा। पीछे मत जाना, वरना सारा इसमें जितनी गोलियां हैं ना, सबका सब तुम्हारी खोपड़ी में सुराख कर देगा। ये पिस्तौल तुम्हारे पास कहाँ से है? तुम्हारे फादर ने दिया अपन को। अब साला तुमको उस पिस्तौल से क्या लेना देना? तुम साला अपने आदमी लोग को बोलो कि वो इस दरवाजे को खोल दे, वरना। ओ, तो तुम यहाँ से भागना चाहते हो? तो क्या अक्खा जिंदगानी इसी कोठरी में पड़ा रहे? अपन बोलता जल्दी करो, साला अपने हाथ में खुजली हो रहा है। नहीं, मैं तुम्हें इस कोठरी से बाहर नहीं आने दूंगा। तेरे को गोली मार दूंगा, जल्दी करो, अपन के पास टाइम खल्लास होने वाला है। मैंने कहा ना, मैं नहीं आने दूंगा। अपन भी बोलता है कि अपन सोचेगा नहीं, गोली मार देगा। मार दो गोली, लेकिन मैं तुम्हें बाहर नहीं निकालूंगा। अब्दुल के तन बदन में आग लगती जा रही थी। देख, अपन लास्ट टाइम बोलता है, दरवाजा खुलवा दे। नहीं, ये दरवाजा नहीं खुलेगा। तो ठीक है, ये लो। अब्दुल ने सांप की तरह फनकारते हुए अपना पिस्तौल वाला हाथ बुलंद किया और उसकी उंगलियां ट्रिगर पर दबती चली गईं।